नमाज कहाँ हो रही है? आखिरी मरहला चल रहा है। चालू है? हो गए होगी? हो गए नमाज? क्या करनी है? और हम इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की तरफ से यहाँ खड़े हैं। हमारा हर काम अल्लाह के नाम से शुरू होता है और जो भी उसके नाम से शुरू होता है उसमें बरकत होती है और वो काम जो कुछ भी करे उसके नाम में बरकत है और वो काम यकीनन फतेह होता है। और इस तकरीब का आगाज तिलावत कलाम से होगा और तिलावत कलाम मौलाना मोहम्मद कुट्टी साहब आप सामाईन के सामने पेश करेंगे। रहमतुल्लाह तआला व बरकातहू। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا إنا أعتدنا للكافرين إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرون
جیسا کہ آپ سبھی لوگوں کو معلوم ہے کہ قرآن مقدس کی تلاوت سے پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے. آج ہم سب سے پہلے ایک کام یہ کریں گے کہ ہم ٹائم بالکل نہیں دیں گے, شارٹ میں سب کریں گے. سب سے پہلے عزت میں آپ عبد الرحمٰن اعظمی صاحب بمبئی ادھیچ, میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, وہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ عبد الرحمٰن سی ایچ بمبئی سیکرٹری جو کافی ٹائم سے خالد مامو ساتھ محنت کرتے چلے آ رہے ہیں, میں ان کا بھی تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں, اور حبیب خان صاحب مہاراشٹر جنرل سیکرٹری ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, اور دستگیر آگا صاحب راشٹریہ اپس ادھیچ ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ خرم عمر صاحب نیشنل سیکرٹری, ان سبھی لوگوں سے برائے مہربانی اپیل کرتے ہیں کہ کرسیاں آپ کا انتظار کر رہی ہیں, آپ آئیں گے تو اس کرسیوں میں چار چاند لگ جائیں گے. سبھی لوگوں عزت میں آپ کہتے ہیں کہ کرسیاں آپ کا انتظار کریں, آپ کے آنے کی خوشی میں تالیوں سے جوڑا سواگت, ماشاء اللہ. کیونکہ صاف ستھری پارٹی ہے اور صاف ستھرا کام ہے, قرآن شریف سے تلاوت کا پروگرام شروع ہوا ہے, اور مسلم لیگ کی ذمہ دار پارٹی ہے اور ذمہ دار اب ہم یہ چاہیں گے کہ عبد الرحیم عبد الحمید ساحل صاحب کو دعوت سخن پیش کرتا ہوں. عبد الحمید ساحل صاحب مہاراشٹر اپادھیچ, میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنے خیالات کا اظہار پیش کریں. اچھا اچھا اسٹیج پر آئیے, اسٹیج پہ آئیے حضرت, آپ کا انتظار ہو رہا ہے. بہت شاندار پروگرام ہے, بہت صاف ستھرا پروگرام ہے, بہت صاف ستھرا پروگرام ہے, اچھے لوگ ہیں, پڑھے لکھے ذمہ دار لوگ ہیں, اور بہت آئیے وقت کا خیال رکھنے والا اسٹیج.
मास्टर जनरल सेक्रेटरी हबीब खान साहब महाराष्ट्र जनरल सेक्रेटरी में उनको दावती सुखन पेश करता हूं, वो अपने ख्याल का इजहार पेश करें। 9:15 बजा है, प्रोग्राम बहुत शानदार चल रहा है, इंशाल्लाह चलेगा। हमारे मौजूद और सामाइन हजरात अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह का बड़ा एहसान है कि हम यहाँ सुनने सुनाने के लिए बैठे हुए हैं। काफ़ी आप लोग अच्छी अच्छी बातें सुनते हुए आए हैं और सुन रहे हैं और इंशाल्लाह सुनते रहेंगे। मैं ये उम्मीद भी करता हूँ कि इंशाल्लाह 15 अक्टूबर को जो इलेक्शन असेंबली का होने जा रहा है उसमें हमारे कैंडिडेट खालिद मामू साहेब, अल्लाह उनको तरक्की दे, कामयाबी दे। और मैं अपने बैठे हुए हम कौम मुस्लिम उम्मा से मुखातिब हूँ कि हम खुद गौर करें कि हम सियासत में कितने मजबूत हैं। हम आज तक गैरों को कामयाब करते हुए आ रहे हैं और खुद के सेफ होने का कोई ख्याल नहीं है। आज जबकि छोटी छोटी कौमें अपनी पार्टियां बना चुकी है और कामयाबी का सहरा लिए हुए गली गली फिर रही है, क्यों ना हमारी मुस्लिम उम्मा इस पर गौर करती। जो दुनिया को सबक देती है और दुनिया को अमल करके दिखाने वाली कौम है, आज क्यों कर इस बात में, इस काम में पीछे रह गई। हमारा कसूर कहाँ पर है ये भी देखना है। अल्लाह ताला तो फरमाता कुरान में, कुरान पढ़ के देखिए आप, ये और बात है कि हम पढ़ते नहीं तो मालूम भी नहीं होता, और मालूम ही नहीं होता कि अमल कैसे करेंगे। अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ मोमिनो पूरे के पूरे इस्लाम में उतर जाओ, पूरे के पूरे इस्लाम में उतर जाओ। अब ये सियासत भी इस्लाम का एक हिस्सा है। तुम्हें अपने आप को सेफ करना है और किस तरह से करना है, हमको हमारी पिछली दास्तानों के तरफ में पढ़ के देखना पड़ेगा कि हमारे साहबा इकराम ने किस तरह से काम किए, किस तरह से उम्मा का ख्याल रखा, किस तरह से फतियाबी हुई। मेरे भाई, मैं आपसे गुजारिश करूंगा क्योंकि वक्त बहुत कम है, उम्मीद करता हूं कि आप अपने ये खालिद मामू को कामयाब करना, ये हमारी एक कौमी यकजहती का एक नमूना है, एक इसका इसमें कामयाबी दिलाना आपके वोटों की तरफ से होना बेहद ज़रूरी है। और आपको ये सोचना है कि हम खालिद मामू को वोट देकर कोई ऐसा नहीं कर रहे, लेकिन कौम एक यकजहती का एक नमूना पेश कर रहे हैं ताकि हमारी कौम जो आज सियासत में बिल्कुल ज़ीरो है। तो मेरे भाइयों, गौर करो, आज छोटी छोटी कौमों ने अपनी पार्टियां बना ली और कामयाबी के सेहरे लेके फिर रही है। BSF, रिपब्लिकन पार्टी, ये सब पिछड़ी हुई कौमें थी, आज वो कामयाबी का सेहरा, क्योंकि उनमें यूनिटी कायम हो गई, उन्होंने मकसद समझ लिया। हमने मकसद नहीं समझा। जिन्होंने हजारों साल हुकूमत की है इस हिंदुस्तान पे, वो कौम सियासत में पीछे क्यों कर पीछे। हमें पीछे नहीं रहना चाहिए मेरे भाइयों, हमें भी
اس دوڑ میں برابر دوڑتے رہنا چاہیے ہم یہ سوچیں کہ ہم آگے باقی بھلائی کوئی پیچھے رہے ہم کو اب میں کہنا تو بہت کچھ چاہتا ہوں مگر یہ بتا دوں آپ کو آج ہمیں یہ بھی افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے بہت سے مسلم بھائی شیو سینا جیسی پارٹی منچ جیسی پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں کیا وہ بھول گئے 92-93 کا معاملہ ہے یاد کرو یہ وہی لوگ ہیں صرف چہرہ صرف باتوں پہ مت جاؤ آپ باتوں پہ مت جاؤ سوچو اس بارے میں اپنے امیدوار کو کامیاب کرو انشاءاللہ آپ اگر اس معاملے کو کامیابی کا درجہ دو تو قوم کا فائدہ ہے قوم کی ایکجٹی ہے ہم یہ چاہتے ہیں کہ پھر سے اسمبلی ہال میں کوئی زمانے میں بنات والا صاحب جیسے بولا کرتے تھے آج وہ ان کی جگہ خالی ہے وہ پر ہونی چاہیے وہ آپ بسم اللہ کر کے ووٹ دو اور اپنے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کرو اور پھر سے ثانیہ بنات والا کو وہاں پر بھجواؤ تاکہ تمہارے مسئلوں پہ وہ بات کرے اور وہ حکومت کی آنکھوں میں آنکھ ڈال کر بات کرے جس طرح ہمارے غلام محمود بنات والا بات صاحب کیا کرتے تھے میرے بھائیوں آپ بھجا سکتے اپنے ووٹ کے سہارے سے میری التجا آپ سے کہ قومی ترقی کے لیے قومی فائدے کے لیے ہم کو اپنے کینڈیڈیٹ مسلم لیگ کے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کرنا ضروری نہیں بلکہ فرض ہے آج تک آپ نے کانگریس کو کامیاب کیا کبھی ٹی این سی کو کامیاب کیا اور آپ نے دیکھا کہ کیا وہ آپ کے لیے کر رہے ہیں اس لیے آپ اپنے قوم کے فائدے کے لیے اپنے کینڈیڈیٹ کو کامیاب کریے اور پھر دیکھیں انشاءاللہ کیا نتیجے سامنے آتے ہیں مجھے امید ہے کہ اچھے نتیجے سامنے آئیں گے اور وہ ہمارے خالد محمود جو ہے ہمارے لیے انشاءاللہ اپنے اللہ اور رسول سے ڈرتے ہوئے قوم کی خدمت کریں گے اور آپ ضرور دیکھیں گے یہ کہہ کے میں آپ سے رخصت لیتا ہوں اللہ حافظ یہ تھے ہمارے اور آپ کے حبیب خان صاحب مہاراشٹر چندر سے گفتگو اب میں دعوت سخن پیش کرتا ہوں ایک ذمہ دار عبد الرحمان صاحب خرم عمر صاحب نیشنل سیکرٹری وہ تشریف لائے میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان کو دعوت سخن پیش کرتا ہوں وہاں اپنے خیالات کا اظہار پیش کرتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اسٹیج پر بیٹھے ہوئے مسلم لیگ کے قائدین الہر دین جلسہ السلام علیکم اس سے پہلے کہ میں اپنی بات شروع کروں آپ کی نظر ایک شعر عرض کرنا چاہوں گا جو ہمارے قوم کی حالت موجودہ حالت بیان کرتا ہے وہ شعر یہ کچھ اس طریقے سے ہے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا تو ادھر ادھر کی نہ بات کر یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا مجھے رہزنوں سے گلا نہیں مجھے رہزنوں سے گلا نہیں تیری رہبری کا سوال ہے میرے بزرگوں اور دوستوں یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ پچھلے 65-67 سالوں سے ہندوستان کی سب سے بڑی اقلیت ہندوستان کی ایک بڑی قوم جو ہندوستان کی دوسری آنکھ بھی کہی گئی ہے کہ ہندوستان میں دو آنکھیں رہتی ہیں یہ نہرو جی اور گاندھی جی کہا کرتے تھے ایک ہندو کی ایک مسلمان کی تو ایک آنکھ وہ قوم آج کہاں کھڑی ہے اس کی حیثیت کیا ہے کیا اس کے بچوں کے ساتھ اس کے لوگوں کے ساتھ انصاف ہوا ہے کہ نہیں ہندوستان کا ایک کانسٹیٹیوشن ہمارا کانسٹیٹیوشن ایک ایسی مقدس کتاب ہے ہمارے لیے جو ہمارے بزرگوں نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کر بنائی
اور اس لیے بنائی کہ ہندوستان میں رہنے والا ہر شہری ہر عورت ہر مرد اس کو پوری طریقے سے انصاف مل سکے اور وہ ہندوستان کی ترقی میں برابر کا حصہ دار ہو سکے. مگر افسوس یہ ہے کہ پچھلے 65-67 سالوں میں یہ اقلیت وہ مسلمان جو اس ہندوستان میں رہتے ہیں وہ ہندوستان کی ترقی میں وہاں کہیں بہت پیچھے رہ گئے. اور وہ پیچھے کیوں رہ گئے یہ سوچنے کی بات ہے. ہم جب ووٹ دینے جاتے ہیں جب ووٹ دیتے ہیں تو ان وعدوں پر دیتے ہیں جو ہم سے کیے جاتے ہیں. وہ کینڈیڈیٹ ہو چاہے پارٹیاں ہوں یہ مینیفیسٹوز ہوں ان وعدوں پر ہم ووٹ دیتے ہیں. مگر وہ ووٹ دینے کے بعد اگر وہ کینڈیڈیٹ وہ پارٹی اپنے مینیفیسٹوز کو پورا نہیں کرتی اپنے وعدوں کو پورا نہیں کرتی